یہ ماشاءاللہ بالکل تیار بکری ہے اور سننے والے، اس کا ہوانا اور چڈا دیکھو، پاسا گھما یا رینا، بالکل اوریجنل چیز ہے، ادھر پاسا گھما جنا، بالکل اوریجنل چیز ہے۔ سب سے پہلے ہمارے چینل سبسکرائب اور لائک کریں، بالکل اوریجنل چیز ہے ماشاءاللہ، اور جو بھی بھائی لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ مناسب قیمت میں یہ دے دیں گے۔ اور اس کی خوبصورتی اور یہ دیکھو، تقریباً 18-20 دن یا 25 دن یہ نکالے گی سونے کے لیے، اور بالکل پیور چیز ہے اوریجنل۔ ہمارے چینل سبسکرائب اور لائک کرنا ہے۔ محمد صابر گوڈ فارم ڈیرہ غازی خان، میرا نمبر 03-0335-47-46487، محمد صابر گوڈ فارم ڈیرہ غازی خان۔ ٹور یاری کو ٹور ہو